अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाजरीन, बड़ी खौफनाक खबर है, बड़ी अफसोसनाक खबर है, बल्कि बड़ी शर्मिंदगी का मकाम है कि वो जो बाबा था जिसने कहा था कि सब्दी माँ आ गई है, वो वायरल वीडियो वाला बाबा, सबसे पहले उसको उठाया गया, उसकी तरदीद करवाई गई, उससे माजरत करवाई गई, वो वीडियो भी वायरल हुई। लेकिन अब कहानी उससे आगे चली गई है। मरियम नवाज साहिबा ने उस बाबे को अगवा करवा दिए और आज उसका बेटा अदालत में जाकर पहुंचा। उसने कहा जी कि 2 दिन से मेरा वालिद उसको मारा जा रहा है, उसको हमसे बेजा के अंदर रखा हुआ है, सिर्फ इस पादाश में कि उसने ये वीडियो क्यों जारी कर दी थी, क्यों उसने अपने दुख का इजहार कर दिया था और क्यों उसने अपनी जुबान खोली थी। इसके ऊपर अब पूरी कहानी खुल के सामने आई है। साजिद नामी एक बुजुर्ग आदमी है जी वो, और जिन्होंने मरियम साहिबा के ऊपर ये वीडियो इतनी सी बनाई थी कि सब्दी माँ आ गई है। वो वीडियो आप सब लोगों ने देखी होगी। उसमें वो एक बंदा बारिश में जा रहा है और वो बहुत तकलीफ में है, और वो नफरत में नहीं बात कर रहा, वो तकलीफ बता रहा है अपनी। और उसमें उसने कहा था कि सब्दी माँ आ गई है, बनाओ ये मेरी वीडियो और दिखाओ पूरी कौम को। अब उस मामले के ऊपर सबसे पहले तो उसको ट्रेस किया गया। वो वीडियो जब उसकी वायरल हुई तो उसके बाद उसको उठाकर मारा गया, उससे वीडियो पैगाम जारी करवाया गया। उससे उसने कहा कि मरियम साहिबा बहुत अच्छा काम कर रही हैं, सीएम साहिबा जिंदाबाद, पाक फौज के भी उसने नारे लगाए। तो उसके बाद मेरे ख्याल में ये बात खत्म हो जाती, बहुत अच्छा था। बात खत्म नहीं हुई। उसके बाद जी आज उसका जो बेटा है वो अदालत में जाकर पहुंचा है और उसने कहा जी कि मेरे वालिद को 2 दिन से हब्से बेजा में रखा हुआ है, और अब ये मामला जाकर खुला है, कहानी सामने आई है। एडिशनल सेशन जज जो हैं उनकी अदालत में आज जो बाबा हैं साजिद नामी बुजुर्ग जो है, उनका बेटा सामने आया। उसने कहा जी कि मेरे वालिद को उठाया गया, मेरे वालिद को अगवा किया गया, उसको रखा हुआ है और उसके ऊपर तशद्दुद हो रहा है, और हम मेहरबानी करके हमारे वालिद को जो है वो बाजियाब करवाया जाए। उसके बाद जो SHO जो है जोर टाउन, उन्होंने कहा कि उन्होंने जो बेटा उनका, उसने कहा कि मेरे वालिद को SHO जोहर टाउन ने 2 दिन से हब्से बेजा में रखा हुआ है, और एडिशनल सेशन जज गुलाम फरीद ने नोटिस जारी करते हुए 15 जुलाई को जवाब तलब कर लिया, यानी कि अब वो कल आए जी जवाब दें कि आपने इनको हब्से बेजा में क्यों रखा हुआ है। ज़ाहिर है फौरी नौयत का मामला था, लेकिन चूंकि मरियम साहिबा के ऊपर तनकीद है और मरियम साहिबा कर क्या रही हैं, अनीक नाजी साहब का ट्वीट मैं आपके सामने रखता हूं, इससे पूरी पिक्चर आपको वाजे हो जाएगी। इससे जबरदस्त और जामे तबसरा इसके ऊपर हो नहीं सकता कि एक मजबूर दुखी आदमी जो बारिश में खड़े गंदे पानी से अपनी मोटरसाइकिल पर गुजर रहा है, जला हुआ मिजाज लिए, वो गालियां निकाल रहा है। वो गालियां नहीं थी, उसका सिसकना था, उसकी चीखें थी। वो सीना फाड़ कर अपना हाल बता रहा था, रो नहीं सकता था, भीख नहीं मांग सकता था। अच्छा होता कि उसका ख्याल पूछा जाता, उसके आंसू पूछे जाते, उससे माफी मंगवाई जाती है सख्ती से। तुम और लाखों तुम्हारे जैसे और भी दीवाने हो चुके हैं, और दीवानों की गाली जुर्म नहीं है, कम से कम ये नजरअंदाज कर दिया जाता। मगर नहीं, उसे उठाना भी था, पुलिस के पहरे में माफी भी मंगवानी थी। क्यों कि अपना रोब रखना है। नतीजा ये मिला कि 4 चाचे और खड़े हो गए, और अब टिकटॉक पर उनकी वीडियोस वायरल हो रही हैं। खुदा ऐसी रोब से बचाए जो सिर्फ डंडे पर कायम हो, और हकीकत यह कि इस वक्त पूरा निजाम डंडे पे कायम है। आप उठाकर भेजें किसी एक कैमरामैन को, किसी भी शहर में, किसी भी गली में, किसी भी जगह, आप उसको पूछें, वो उसको सवाल पूछें, आप लोग आपको बताएंगे कि लोग क्या सोचते हैं। लेकिन जाहिर है खौफ है, डंडा है, और डंडे के ऊपर अपना रोब का तारी करना है, डंडे के ऊपर अपनी इज्जत करवानी है। उसकी सबसे बेहतरीन मिसाल आपने देख ली। उसके बाद ये लिखते हैं जी कि चंद नामों के बारे में मुझे यकीन है कि उनसे मशवरा नहीं किया होगा, वरना वो ऐसा कभी ना होने देते। बहरहाल ईमान की ताकत सजा पर इख्तियार होते हुए भी किसी गरीब, परेशान हाल, दीवानगी के शिकार कमजोर इंसान को जो गुस्से में होशो हवास खो बैठा जाती तौहीन पर माफ कर देने में छुपी होती है, ये उम्र की तस्वीर में नहीं पाई जाती। इससे जबरदस्त तज्जिया कोई और हो ही नहीं सकता। जब उस बंदे ने माफी मांग ली थी, उसके बाद उसको अगवा करना नहीं बनता था। पहली बात तो यह है कि नदीम अफजल चंद साहब ने, जब हिना परवेज भट्ट साहिबा ने उसकी वीडियो जारी करवाई जिसमें उसने कहा कि मैं माफी मांगता हूं और आई एम सॉरी, और वो तो उस पे उन्होंने काउंटर किया। उन्होंने कहा कि मैं आपकी जगह होता तो मैं इस बाबे के पास जाता, इसकी शिकायत का अजाला करता, इसके दुख को समझता। लेकिन अफसोस आज वो पीपल्स पार्टी भी उसी नून लीग के दस्तरखान के ऊपर बैठी हुई है। लेकिन लोगों ने इसके ऊपर तनकीद की। अब सूरत हाल क्या है? अब siyaset.pk ने एक सर्वे करवाया कि आप नवाज शरीफ को वोट देंगे या उस बाबे को वोट देंगे। 99% लोगों ने कहा हम उस बाबे को वोट देंगे।
بابا اس وقت چھایا ہوا ہے ٹک ٹاک کے اوپر، جگہ جگہ لوگ اس کی ویڈیوز بنا رہے ہیں، جگہ جگہ لوگ اس کو ہیرو بنا رہے ہیں، اور بابے کا ہر ٹویٹر ہینڈل سے کم از کم اس کی ایک تصویر جاری ہو رہی ہے، اور بابا ٹویٹر کے اوپر اس نے بالکل لٹا کر رکھ دیا پوری نون لیگ کی سیاست کو۔ لیکن ان کو اتنی سمجھ نہیں آتی کہ یار عزت چھڑی سے، روب سے، غصے سے لوگوں کو اٹھا کر ان کے اپنے حق میں بیان دلوانے سے حاصل نہیں ہو سکتی۔ اور مریم صاحبہ نے جو کیا ہے یہ اس کا پیچھا کرتا رہے گا۔ ویسے تو اس کی جو بھی حرکتیں وہ لوگ کبھی بھی نہیں بھولیں گے، لیکن یہ بابے کو اٹھوا کے اب جو خبر سامنے آئی ہے انتہائی شرمندگی کا مقام ہے کہ ایک مجذوب آدمی، ایک تکلیف والا آدمی جو تکلیف سے گزر رہا ہے، اس کو سننے کے بجائے، اس کا دکھ بانٹنے کے بجائے اس کو مارا جاتا ہے، اس کو اٹھا کے اندر رکھا جاتا ہے، اور اس سے مریم صاحبہ کے نفس کو، ان کی طبیعت کو سہولت پہنچتی ہے۔ یہ ریاست کی سب سے بدترین شکل ہوتی ہے۔ کون کہے گا کہ یہ ریاست ماں کی جیسی، اور وہ کہتے ہیں جی سبدی ماں آ گئی ہے۔ سبدی ماں ایسی ہوتی ہے، سبدی ماں اتنی خونخوار ہوتی ہے۔ یہ تو ہندا والا کردار اس مریم صاحبہ کا نظر آیا ہے۔ آئی ایم سوری، یہ بہت افسوسناک بات ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، اور بابا جو ہے وہ چھایا ہوا ہے۔ دوسری طرف جی اسلام آباد میں ایک یادگار بنائی تھی جس میں ایسے دو ہاتھ بنائے ہوئے تھے اور ان کے بیچ میں دو بالز تھے، اور اس کے اوپر لوگ پوچھ رہے تھے کہ یار یہ آخر یہ کس کی دانشوری ہے، یہ اس کا مقصد کیا ہے، اس کا میسج کیا ہے، یہ جو آپ نے ہاتھ اور اس میں دو آپ نے بالز جو ہے وہ بیچ میں رکھ دیے، تو یہ کیا ہے، یہ کون کر رہی ہے؟ تو آج اس کے اوپر کپڑا لپیٹ دیا گیا ہے، اور بالز بھی اندر ہیں، ہاتھ بھی اندر ہی ہیں، لیکن اس کے اوپر بظاہر اس کے اوپر کپڑا لپیٹ کے اس کو چھپا دیا گیا ہے۔ پورے نظام کی بہترین تصویر یہ ہے کہ گند جتنا بھی ہے اوپر کپڑا ڈال کے اس کو چھپا دو۔ کپڑا ڈالنے سے گند ختم نہیں ہوتا، کپڑا ڈالنے سے گند چھپتا نہیں ہے، پورا نظام اسی طرح کپڑے ڈال کے چل رہا ہے۔ بہرحال رولا پڑ گیا جی، رولا یہ پڑ گیا کہ گنڈا پور صاحب نے 2 نمبری کی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے کارکن اس وقت سیکھ پائیں، وہ ٹکرے ہوئے ان کو، اور وہ ان سے سوال پوچھ رہے ہیں۔ آج کی ایک ایگزامپل لے لیں، آج کیا ہوا؟ آج عمران خان اور بشرا بی بی صاحبہ، جن کا القادر ٹرسٹ کیس جو پچھلے کئی ماہ سے عدالت کے اندر لٹکا ہوا ہے، جس میں ان کی سزا معطلی کی جو درخواستیں ہیں وہ سماعت کے لیے مقرر ہونی ہے لیکن نہیں ہو رہی۔ اب ہوا یہ کہ لاسٹ ٹائم پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے، وکلا نے ایک اور درخواست دائر کی کہ ہماری جو 190 ملین پاؤنڈ کیس میں جو عمران خان کی اور بشرا بی بی کی جو ہے وہ القادر ٹرسٹ کیس میں سزا معطلی کا معاملہ ہے، آپ مہربانی کریں آپ اس کو جلد سماعت کے لیے مقرر کریں۔ ایک متفرق درخواست دی کہ آپ اس کو سماعت کے لیے مقرر کریں۔ اب وہ مرکزی سماعت تو بہت پیچھے رہ گئی ہوئی ہے، یہ جو تازہ درخواست دی ہوئی تھی یہ بھی سماعت کے لیے مقرر نہیں ہو سکی۔ عالم یہ، اور کہا جاتا ہے کہ ہم سب کچھ عمران خان کے کہنے پہ کر رہے ہیں۔ لوگ اب سوال پوچھ رہے ہیں کہ آپ لاہور کیوں گئے تھے، آپ لاہور کس کے پاس گئے تھے؟ اور اب جو خبر سامنے آئی ہے وہ اس سے حیران کن ہے کہ بہت سارے ایسے ایم پی ایز جب یہ کشمیر ہاؤس سے نکل رہے تھے تو ان کو معلوم نہیں تھا کہ وہ لاہور کیوں جا رہے ہیں، وہ لاہور کس کے پاس جا رہے ہیں، اور جب وہ لاہور جا کر پہنچے تو ادھر جا کر ان کو پتہ چلا کہ جب یہ مرزا افریدی کے ڈیرے کے اوپر جب انہوں نے کہا جی کہ ہم تو ادھر جا رہے ہیں، وہاں پہ قوالی ہو رہی ہے، وہاں پہ جشن ہو رہا ہے، تو ایم پی ایز نے کہا جی اچھا ہم تو افریدی صاحب کو سینیٹر بنوانے کے لیے آئے ہوئے ہیں۔ اب لوگ یہ سوال بھی پوچھ رہے ہیں کہ مرزا افریدی کو ٹکٹ کیوں دیا جا رہا ہے سینٹ کا؟ لوگ یہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ خرم ذیشان کو کیوں نہیں دیا جا رہا، خالد یوسف چودھری کو کیوں نہیں دیا جا رہا؟ بھائی خالد یوسف چودھری بھی تو ڈیزرو کرتا ہے، اس کی بھی تو خدمات ہیں۔ اب پاکستان تحریک انصاف کا جو کارکن ہے اس نے مشکوک کر دیا ہے اس پوری تحریک کے جتنے بھی مرکزی چہرے، اور مجھے بڑا افسوس ہو رہا ہے اس میں سلمان اکرم راجہ صاحب بھی جو ہے وہ اس لپیٹ میں آ گئے۔ بڑا نفیس آدمی ہے، ان کو سیاست کی شاید اتنے پیچ و تاب سمجھ نہیں آتے، چونکہ ہائی جیک کر دیا گنڈا پور نے اس پوری تحریک کو۔ اس پوری تحریک کے اندر جو مومنٹم بلڈ ہونا تھا 5 اگست تک، اس کو بالکل زائل کر کے رکھ دیا ہے گنڈا پور نے کہ یار یہ تم بتاؤ یہ تمہارے پاس آئیڈیا کہاں سے آیا۔ کل مجھے ایک شبہ ہے، خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہونی ہے، ان کی بہنوں کی ہونی ہے، ظاہر ہے مجھے لگتا ہے وہ ملاقات کل نہیں ہوگی، کیونکہ جب بھی آپ یہ بات یاد رکھیں، جب بھی گنڈا پور بیچ میں کوئی 2 نمبری کرتا ہے، اس 2 نمبری کے دوران یا اس کے فوری بعد اڈیالہ کی ملاقاتیں رک جاتی ہیں، اس وقت تک رک جاتی ہیں جب قومی منظرنامے پہ ایک اور بڑا ایشو سامنے آ جاتا ہے، پھر وہ پرانا ایشو irrelevant ہو جاتا ہے، پھر ملاقاتیں جو ہوتی ہیں وہ نئے ایشو کو لے کے ہوتی ہیں۔ اس سے پہلے ایسا کئی بار ہو چکا ہے، اور اب بھی مجھے لگتا ہے کہ ملاقاتیں رک جائیں گی، چونکہ عمران خان کی بہنیں جب کل جائیں گی، اگر ملاقات ہوگی تو پھر وہ بتائیں گی کہ سر لاہور میں یہ ہوا، کسی کو پتہ نہیں تھا، گنڈا پور صاحب لاہور آئے، انہوں نے اب 90 دن کا اور الٹیمیٹم دے دیا ہے۔
تو ظاہر ہے عمران خان کو تعجب تو ہوگا کہ ہم نے 5 اگست کی بات کی ہوئی تھی، 5 اگست کو زائل کرنے کے لیے آپ نے 90 دن بول دیے، یعنی اب 5 اگست کی کوئی امپورٹنس نہیں ہے، اب لوگ 90 دن کو دیکھیں گے، 90 دن کو وہ لوگ دیکھیں گے جن کو پتہ ہے یار 90 دن میں بھی کچھ نہیں ہونا، چونکہ گنڈا پور جو ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔